Thank you.
سے پیار کرتی ہوں، عقیدہ مذہب انسانیت میں کب ضروری ہے، میں ہندو ہوں مگر ایک بت شکن سے پیار کرتی ہوں، بس میرے میرے میں ہندو ہوں مگر قاتل نہیں، نبی روح کماری لکھتی ہے، گلشن کا ساتھ کیا چھوٹے، روح سے تن کا ساتھ کیا چھوٹے، روح سے تن کا ساتھ کیا چھوٹے، آلو پورا کا ایک رشتہ ہے، آلو پورا کا ایک رشتہ ہے، چھوٹی دامن کا ساتھ کیا چھوٹے، بس میرے
حضرتِ مولا علی کا وقت اس کا تخیل ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ٹھہر جاؤ او بی بی ٹھہر جاؤ, ابھی کوئی اہتمام نہیں, تو تو پھر مادر حیدر ہے, کوئی عام نہیں, تو تو پھر مادر حیدر ہے, کوئی عام نہیں, جو بھی دیکھے گا تیرے بیٹے کا سچا کھانا اس کا حدین بنا دوں تو میرا نام نہیں بس میرے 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 آمد علی سے کعبہ کی کایا پلٹ گئی, آمد علی سے کعبہ کی کایا پلٹ گئی, آمد علی سے کعبہ کی کایا پلٹ گئی, بھولا خوشی سے